رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والانجيل والقران ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم بے شک اللہ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے اموال خرید لیے ہیں اس کے بدلے کے یقیناً ان کے لیے جنت ہے وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں بس قتل کرتے ہیں اور کیے جاتے ہیں یہ تورات اور انجیل اور قرآن میں اس کے ذمے پکا وعدہ ہے اور اللہ سے زیادہ اپنا وعدہ پورا کرنے والا کون ہے تو اپنے سودے پر خوب خوش ہو جاؤ جو تم نے اس سے کیا ہے اور یہی بہت بڑی کامیابی یہ مومن توبہ کرنے والے عبادت کرنے والے حمد و ثنا کرنے والے روزہ رکھنے والے رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے نیکی کا حکم دینے والے برائی سے منع کرنے والے اور اللہ کی حدوں کی حفاظت کرنے والے ہیں اور ان مومنوں کو خوشخبری دے دیجئے اس وقت آپ کے سامنے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 111 اور 112 پڑھی گئی ہیں اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا مومنوں کے ساتھ ایک معاہدہ ہو رہا ہے اور وہ معاہدہ کیا ہے کہ تم مجھے اپنی جانیں اور مال دو تو میں تمہیں اس کے بدلے میں جنت دوں گا انسان کی فطرت پہ ہے انسان کے اندر یہ چیز ہے کہ وہ تجارت کر کے اس سے نفع کمانا چاہتا ہے اور جب وہ کچھ دیتا ہے تو اس کے بدلے میں کچھ لینا چاہتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے اگر دیکھا جائے تو ہے بھی اللہ ہی کا ہماری جان ہو یا مال ہو اس میں سے کوئی بھی چیز ہماری اپنی تو نہیں لیکن یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ دینے کے بعد وہ ان چیزوں کو ہماری ملکیت بتا کر پھر دوبارہ ہم سے خریدنا چاہتا ہے اور یہ اس کا بہت بڑا احسان ہے یہ ایک طرح کی تجارت ہے اس تجارت کے ذکر سورۃ الصف میں بھی آتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم اے ایمان والو کیا میں تمہیں ایسی تجارت کے بارے میں بتاؤں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا دے وہاں کیا بتایا تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کے راستے میں جہاد کرو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو وہ تمہیں تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور تمہیں ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور رہنے کی پاکیزہ جگہوں میں جو ہمیشہ کے رہنے کے باغوں میں ہیں یہی بہت بڑی کامیابی ہے اور ایک اور چیز جسے تم پسند کرتے ہو اللہ کی طرف سے مدد اور قریبی فتح اور ایمان والوں کو خوشخبری سنا دو تو بنیادی طور پر جتنی بھی نعمتیں ہمیں ملی ہیں اس میں سے دو چیزیں ہمیں بہت ہی محبوب ہوتی ہیں ایک ہماری اپنی جان ہماری اپنی زندگی اور دوسرے ہمارا مال اور اپنی جانوں میں پھر اپنی اولاد اور اپنے قریبی رشتہ دار بھی شامل ہو جاتے ہیں لیکن یہاں بیسیکلی اپنی ہی جان یا اپنی ذات کی بات کی گئی ہے کہ تم ان دو چیزوں کو اللہ کے ہاں بیچ دو کسی بھی چیز کو بیچنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس کے بعد وہ چیز ہماری نہیں وہ اللہ کی ہو گئی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے جیسے چاہے پھر اس کے مطابق ہمیں اس کو خرچ کرنا ہے گویا ہمیں اپنی زندگی اور ہمیں اپنا مال اپنی نہیں اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا ہے اور اس کا بدلہ کیا ہے جنت ہے اور اس میں آپ دیکھیے کہ آگے جو اللہ کے راستے میں جنگ کی بات ہے اور پھر مارنے اور مرنے کی بات ہے تو یہ دراصل اس بات کا سمبل ہے کہ ایسے لوگ اللہ کی راہ میں اپنی ہر پیاری سے پیاری چیز دے سکتے ہیں حتیٰ کہ وہ اپنی جان بھی دے سکتے ہیں اگرچہ ہر شخص سے اس بات کا مطالبہ نہیں اور ہر شخص کے بس میں نہیں لیکن مطلب اس کا یہ ہے کہ جب کوئی شخص سچے معنوں میں حقیقی معنوں میں اللہ سبحانہ وتعالی سے اس چیز کا سودا کر لیتا ہے دینا چاہتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کو کچھ بھی دینا اللہ کے راستے میں مشکل نہیں لگتا اب دیکھیں جان دینا تو بہت بڑی بات ہے لیکن ہماری ذات کی شکل میں ہمارے پاس جو کچھ ہے ہمارا ٹیلنٹ ہے ہماری جسمانی قوت ہے ہمارا ٹائم ہے ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے جس کے ہم خود مالک ہیں یعنی جو ہمارے اختیار میں ہے جو ہمارے کنٹرول میں ہے جو ہمارے پاس ہے
اور وہ کیا ہے ہمارے پاس؟ ہمارا اپنا آپ. بعض اوقات ہم اپنے بچوں کی بھی مرضی کے مالک نہیں ہوتے, ہم دوسروں کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن اپنی بات تو ہم کر سکتے ہیں نا, کہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کتنا وقت نکال سکتی ہوں. اور پھر ہمارا مال جو ہماری پرسنل بلانگنگز ہیں, جس پر ہمارا اپنا اختیار ہے, اس کو ہم جہاں چاہیں خرچ کریں. ہم چاہیں تو ہم اس کو اپنے دنیا کی عیش و عشرت میں خرچ کریں, ہم اسے چاہیں تو ان جگہوں پر خرچ کریں جہاں خرچ کرنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پسند ہے اور اس کی محبت میں خرچ کریں. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, کہ وہ اس کی محبت میں کھلاتے ہیں مسکین, یتیم اور قیدی کو. اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا, ہم تمہیں اللہ کی خاطر کھلا رہے ہیں, ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ کوئی شکریہ چاہتے ہیں. تو گویا انسان جب اپنی جان اور مال اللہ کی مرضی کے مطابق لگاتا ہے, تو پھر اس کا بدلہ وہ بندوں سے نہیں چاہتا ہوتا, بلکہ اس کا بدلہ وہ جنت کی شکل میں چاہتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وعدن علیہ حقاً, اللہ کے ذمے سچا وعدہ ہے, فی التورات والانجیل والقرآن, جو تین کتابوں میں جب بھی کوئی بات کی جاتی ہے تو پوچھا جاتا ہے کہ اس کا ریفرنس کیا ہے, کہاں یہ کہا گیا ہے, تو یہ بات تین جگہوں پہ, یعنی ہر پیغمبر کو جو تعلیمات دی گئی ہیں ان میں یہی بتایا گیا ہے. جیسے موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی تو ان کے ہاں بھی یہی بات تھی, انجیل دی گئی تو اس میں بھی یہی بات کی گئی, اور قرآن میں بھی یہی بات کی گئی کہ جو بھی ایسا کرے گا وہ اللہ کے ہاں اس کے بدلے میں جنت پائے گا. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ, اللہ سے بڑھ کر اپنے وعدے کو پورا کون کرنے والا ہے؟ یعنی اگر تم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کوئی معاملہ کرتے ہو تو اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہوگا تمہارے ساتھ. آپ بندوں کے ساتھ مل کر کوئی بزنس کرتے ہیں کسی پارٹنرشپ میں, یا بندوں کے ساتھ کوئی لین دین کرتے ہیں, کوئی بزنس ڈیل کرتے ہیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ اس فیلڈ میں ہیں وہ جانتے ہیں کہ کتنی دفعہ اونچ نیچ ہو جاتی ہے, کبھی ایک پارٹی کچھ گڑبڑ کر جاتی, کبھی دوسری کر جاتی ہے, جو ڈیڈ لائنز ہوتی ہیں وہ میٹ نہیں ہوتی, وعدے کے مطابق کام نہیں ہوتا, اور بہت دفعہ اس میں کہا کچھ جاتا ہے اور جو چیز بدلے میں دی جاتی ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. لیکن انسان جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کوئی معاملہ کرتا ہے اور سچے دل سے خالص اس کی رضا کے لیے, تو پھر اس میں کسی قسم کے دھوکے کا کوئی امکان نہیں ہوتا. اور اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے بھی کیا چاہتا ہے؟ اخلاص چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنے وعدے میں یا اپنی بات اور قول میں سچے ہوں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, تو اپنے اس سودے پر تم خوش ہو جاؤ. فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ, وہ سودا جو تم نے اللہ کے ساتھ کیا, وہ وعدہ جو تم نے اللہ کے ساتھ کیا, وذالک هو الفوز العظیم, اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. تو گویا یہ جو سودا ہے یہ دراصل جنت کا سودا ہے, اور اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے, الا ان سلعۃ اللہ غالیہ, الا ان سلعۃ اللہ الجنہ, کہ سنو اللہ کا سودا بڑا مہنگا ہے, سنو اللہ کا سودا جنت ہے. یعنی اگر تم اسے جنت کے خریدار ہو تو اس کی قیمت دینی پڑے گی. یعنی جنت صرف راحت سے یا آرام یا سکون سے یا صرف اپنی خواہشات پر چلنے سے نہیں ملے گی, بلکہ اس کی ایک قیمت ادا کرنی پڑے گی. اور وہ کیا ہے؟ دراصل انسان اپنا مال اور جان اللہ کی خاطر خرچ کرے, یعنی صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے, کسی دکھاوے کے لیے نہیں. اور اس کی بہترین مثال جو ہے وہ انصار ہیں, جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین طریقے سے مدد کی. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار سے یہ کہا تھا کہ اپنے رب عز و جل کے لیے میں تم سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ تم صرف اس کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, اور اپنے اور اپنے ساتھیوں کے لیے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمیں ٹھکانہ دو اور ہماری مدد کرو, اور ہماری حفاظت بھی اسی طرح کرو جیسی اپنی حفاظت کرتے ہو. تو انہوں نے پوچھا کہ اگر ہم یہ کام کریں, یعنی اللہ کی عبادت کریں, شرک نہ کریں, اور آپ کی مدد کریں اور آپ کو پناہ دیں, جو ظاہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے لیے مکہ میں رہنا اب دوبھر ہو گیا تھا, تو کہنے لگے کہ پھر ہمیں کیا ملے گا اس کے بدلے میں؟ ظاہر ہے کہ جو لوگ ہجرت کر کے آ رہے ہیں وہ کیا دے سکتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تمہیں جنت ملے گی. انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے آپ سے وعدہ کر لیا کہ ہم آپ کو پروٹیکٹ کریں گے اور اس کے بدلے میں ہمیں آخرت میں جنت چاہیے. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو انصار ہیں ان کی قربانیاں بہت بڑی بڑی ہیں. مثلا ابو طلحہ ہیں, ان کے واقعہ سب نے سنا ہوگا, جب لن تنالوا البر حتى تنفقوا کی بات آئی تو وہ مدینہ میں ایک بہت خوبصورت باغ کے مالک تھے, اور وہ فوراً آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آیت سن کر
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا یہ باغ پسندیدہ ترین ہے، میں اسے اللہ کے راہ میں دینا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بات تم نے کہی ہے وہ میں نے سن لی، یعنی تمہاری نیت قبول ہو گئی ہے، اور میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ تم اسے اپنے قریبی رشتہ داروں میں خرچ کر دو. اب آپ دیکھیے کہ قریبی رشتہ داروں میں بعض وقت خرچ کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ عموماً ان کی طرف سے کوئی اکنالجمنٹ نہیں ہوتی، کوئی تھینکس نہیں ہوتی، کوئی وہ فار گرانٹیڈ لیتے ہیں ہر چیز کو، اور لے کر بھی بعض وقت راضی نہیں ہوتے، خوش نہیں ہوتے کچھ نہ کچھ، خصوصاً اگر کوئی رشتہ دار مالدار ہو اور وہ ان کے مقابلے میں کم حیثیت کے ہوں، تو پھر تو شکایات ساری زندگی کے لیے باقی رہتی ہیں، کیونکہ ان کی ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں. تو اس میں آپ کچھ بھی کریں تو اس کے بدلے میں آپ کو کچھ نظر نہیں آتا. لیکن یہاں پر آپ دیکھیے کہ ابو طلحہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اس کو ایسا ہی کروں گا. چنانچہ انہوں نے اپنے کزنز وغیرہ، چچا کے بیٹوں وغیرہ کو وہ اپنا باغ جو تھا وہ تقسیم کر دیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ متعدد مواقع ہیں مدینہ میں طرح طرح کے وفد آ رہے ہیں. ایک وفد آیا اور وہ بہت ہی مشکل اور تکلیف دہ حالت میں تھا، ان کے جسم پر چیچڑے لٹکے ہوئے تھے، ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں سے کہا تو ہر شخص کچھ نہ کچھ اپنے گھر سے لے آیا اور ان کی مدد کی. تو انصار میں سے ایک آدمی ایک تھیلی لایا، اور وہ اتنی بڑی تھیلی تھی کہ خود اس کو اٹھانے سے عاجز تھا. پھر اس کے بعد یہ کہ ایک کے بعد ایک، یعنی ایک دوسرے کو دیکھ کے سب کو موٹیویشن ہوئی، اور اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ایسے تھا جیسے اس پر سونا چمک رہا ہو، یعنی آپ بے پناہ خوش ہو رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، لوگو اللہ کے دیے ہوئے اس مال کے بدلے اپنے نفسوں کو خرید لو. اگر تم میں سے کوئی بخل کرے کہ اپنا مال لوگوں کو نہ دے تو وہ اپنے آپ سے شروع کرے اور خود پر صدقہ کرے. اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے کھائے اور پہنے، یعنی اللہ نے مال اس لیے نہیں دیا کہ اس کو صرف جمع کرتے رہو، جمع کر صرف سیونگز پر ہی ساری توجہ رکھو اور فقیروں جیسا حال بنا کے رکھو، نہیں اپنے آپ سے شروع کرو اور اس کو خرچ کرو. کیونکہ اسلام میں بیسیکلی جو تعلیم دی گئی جو سورۃ البقرہ کے شروع میں آتا ہے، وہ مما رزقناہم ينفقون، اس میں سے جو ہم نے ان کو رزق دیا وہ خرچ کرتے ہیں. یہ نہیں کہا کس پہ خرچ کرتے ہیں، دوسروں پہ کرتے ہیں اپنے پہ کرتے ہیں، لیکن یہ کہ خرچ کرتے ہیں. تو اسلام کا مزاج جو ہے وہ خرچ کرنے کا ہے، دینے کا ہے، تاکہ اس سے لوگوں کے اندر خوشحالی آئے. پھر اسی طرح ابو امامہ سے روایت ہے، ایک آدمی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا صدقہ سب سے افضل ہے. آپ نے فرمایا، اللہ کی راہ میں کسی خیمے کا سایہ مہیا کرنا، یا اللہ کی راہ میں کسی خادم کی خدمت کرنا، یا اللہ کی راہ میں کسی نر جانور پر کسی کو سوار کرنا، یعنی کسی کو سواری دینا. پھر اسی طرح اللہ کے راستے میں انسان جو بھی دیتا ہے، یعنی اللہ کی خاطر دیتا ہے یا اللہ کے دین کے لیے دیتا ہے، تو قرآن مجید میں آتا ہے، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى اليكم وانتم لا تظلمون، اور تم جو چیز بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے وہ تمہاری طرف پوری لوٹا دی جائے گی اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور یہ نہیں کہ تمہارے مالوں میں سے کم ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں واپس لوٹائے گا. حتیٰ کہ ایک کھجوری کیوں نہ ہو، جس کے بارے میں وہ حدیث آتی کہ آگ سے بچنے کی فکر کرو، خواہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ، یعنی پوری کھجور بھی نہ ہو، اگر ٹکڑا بھی ہے تو وہ بھی. پھر اسی طرح فی سبیل اللہ دینے کی مثال سورۃ البقرہ میں آتی ہے کہ ایک دانہ جو ہے وہ 700 دانوں کے برابر ہو جاتا ہے، یعنی زیادہ سے زیادہ اس کا اجر و ثواب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، سنن ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ جس نے اللہ کی راہ میں کوئی چیز خرچ کی اس کے لیے اس کا 700 گنا اجر لکھا جاتا ہے. پھر اسی طرح جہاں تک جان لگانے کی بات ہے، تو اس میں آپ دیکھیے کہ اللہ کے راستے میں چھوٹی سے چھوٹی تکلیف بھی جو ہے، یعنی چاہے جسم کی تھکاوٹ ہی کیوں نہ ہو، یا انسان کسی قسم کی کوئی جسمانی تکلیف، کوئی بیماری آ جاتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے اس کو، تو یہ ساری چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول ہیں، اور ان کے لیے اللہ کے وعدے بھی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرو، کیونکہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے، جس کے ذریعے اللہ انسان کو غم اور پریشانی سے نجات عطا کرتا ہے. یعنی جہاد کا مطلب صرف قتال نہیں ہوتا کہ آپ میدان جنگ میں کوئی لڑائی کرنے کے لیے جائیں، اور خواتین کے لیے تو ویسے بھی نہیں ہے. خواتین نے ایک مرتبہ پوچھا کہ مرد تو ایسے اور ایسے کام کرتے تو ہم کیا کریں، تو آپ نے فرمایا تمہارا جہاد حج ہی. یعنی اگر خواتین حج بھی کر لیتے ہیں، ایک مشقت والا کام ہے، تو وہ بھی ان کا بہت بڑا جہاد ہے. بیسیکلی جہاد کا جو معنی ہے وہ ہے سخت محنت کرنا، یعنی اپنی اٹموسٹ ایفرٹ لگانا اللہ کے راستے میں. تو جب آپ کوئی بھی اللہ کی خاطر کام کرتے ہیں اور اس کو ایکسلنس کے لیول پر کرتے ہیں اور اس کو بہترین محنت کے ساتھ اور خوب جان مار کے کرتے ہیں، اور اس سے غرض صرف اللہ کی رضا ہوتی ہے، کچھ اور حاصل کرنا نہیں،
تو ایسی جو بھی کوشش انسان کرتا ہے وہ دراصل کیا ہے؟ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ، اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ دنیا کے غم اور پریشانیاں بھی دور کر دیتا ہے انسان کی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد اور نصرت حاصل ہوتی ہے انسان کو. جو قدم اللہ کے راستے میں غبار آلود ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر دوزخ کی آگ حرام کر دیتا ہے. پھر اسی طرح جنت میں گھر کی ضمانت دی گئی. اور یہ ہوتے کون لوگ ہیں، ان کی صفات کیا ہوتی ہیں، اب تھوڑا سا ہم ان کو تازہ کر لیتے ہیں. یہ ساری چیزیں یہ معلوم تو ہیں ہمیں، لیکن ذرا تازہ ہو جائیں تو پھر دوبارہ انسان ایک پورے شعور کے ساتھ کرنے لگتا ہے. کچھ چیزیں انسان شروع کرتا ہے، پھر اس کی وہ ہیبٹ بن جاتی ہیں. پھر جب وہ ہیبٹ بن جاتی ہیں تو پھر اس کے اندر وہ روح یا وہ خوشی نہیں رہتی. اور پھر جب دوبارہ سے ان کے بارے میں پڑھتا یا سنتا ہے تو انسان کے اندر ایک نیا ولولہ آتا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے ساتھ ایک تجارت کر رکھی ہے کہ یا رب ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب میرے رب کے لیے ہے. یعنی اللہ نے مجھے اپنے لیے اس دنیا میں بھیجا، یعنی اپنی عبادت کے لیے. حالانکہ اللہ کو ضرورت نہیں، لیکن بہرحال اس نے ہماری زندگی کا مقصد یہ بتایا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. تو جب ہم اس کی عبادت کے لیے ہیں تو یہ عبادت خالص اس کے لیے. وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین، اور انہیں حکم یہی دیا گیا کہ وہ اللہ کے لیے عبادت کریں، دین کو صرف اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. تو جب انسان خالصتاً اللہ کے لیے اپنی ہر چیز کرتا ہے تو پھر ایسے لوگوں کی زندگی میں کیا نظر آتا ہے، ان کے کردار میں کیا خوبیاں ہوتی ہیں، ان کے اخلاق میں، ان کے معاملات میں کیا چیزیں ہوتی ہیں، ان کے جو مین مین ہائی لائٹس ہیں وہ اگلی آیت میں بتا دیے گئے ہیں کہ جب کسی شخص نے سودا کر لیا تو پھر اس کی زندگی میں یہ چینجز آئیں گے. سب سے پہلی چیز التائبون، کہ وہ توبہ کرنے والے ہیں. یعنی تائبون کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت تمام گناہوں سے توبہ کا اہتمام کرتے ہیں، چھوٹی غلطی ہو یا بڑی غلطی ہو اس پر بار بار پلٹتے ہیں، اس کا احساس کرتے ہیں، اس پر نادم ہوتے ہیں، اس پر شرمندہ ہوتے ہیں. اور یہ ان کی خاص صفت ہے، جسے قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ آل عمران 135 میں، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون. ایسے لوگوں سے جب کوئی برا کام ہو جاتا ہے یا اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو اللہ انہیں فوراً یاد آ جاتا ہے اور وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. اور اللہ کے سوا کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا، اور وہ جانتے بوجھتے اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے. یعنی ان لوگوں کی سب سے بنیادی خصوصیت، کیریکٹرسٹک کیا ہے، کہ وہ غلطی پر اصرار نہیں کرتے، غلطی پہ جم نہیں جاتے، غلطی کی جسٹیفیکیشن نہیں دینے لگتے، بلکہ غلطی مان کر فوراً واپس اپنی اصلی حالت میں آتے ہیں. کیونکہ بنیادی طور پر انسان گناہگار نہیں ہے، اللہ نے انسان کو گناہگار نہیں پیدا کیا. جیسے آپ دیکھیں کرسچینٹی میں آتا نا کہ انسان جو ہے وہ ہے ہی گناہگار، تو اللہ نے انسان کو گناہگار نہیں پیدا کیا، بلکہ اللہ نے انسان کو اسلام پر پیدا کیا، فطرت پر پیدا کیا ہے. اور پھر یہ ہے کہ انسان سے بھول ہو جاتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں مومن جو ہے اس کے دل کے اندر ایک میزان ہوتا ہے کہ وہ فوراً اپنی غلطی کو خود پہچان لیتا ہے. اور جب انسان اپنی غلطی کو پہچان لیتا ہے تو پھر اس کو فوراً ہی احساس ہوتا ہے اور وہ اسے چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. توبہ دراصل کیا ہے؟ توبہ ہے واپسی، واپس ہونا، پلٹنا، یعنی اپنی پہلی اصلی حالت میں، اس حال میں جانے کی کوشش کرتا ہے جس میں وہ غلطی سے پہلے تھا. غلطی کیا ہے؟ دراصل ایک پھسلن ہے، ایک بھول ہے، ارادے کی کمزوری ہے. کبھی نفس کے ہاتھوں انسان مجبور ہو کر، کبھی بھول چوک کر، کبھی غلطی سے انسان اللہ کی نافرمانی کا کام کر لیتا ہے. تو پھر جو ہی اس کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں، میں نے ٹھیک نہیں کیا، چاہے اس کے منہ سے کچھ نکلا ہو، چاہے اس کے عمل میں کچھ ایسی چیز ہو، تو وہ واپس ہوتا ہے کہ نہیں مجھے یہ نہیں کرنا. وہ اپنے دل کو واپس اطمینان کی حالت میں لے کر آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مومن آدمی سے کوئی نہ کوئی ایسا گناہ سرزد ہو جاتا ہے جس کو وہ وقتاً فوقتاً کرتا رہتا ہے، یا کوئی ایسا گناہ ہوتا ہے جس پر وہ قائم رہتا ہے، وہ اس کو نہیں چھوڑتا حتیٰ کہ وہ دنیا چھوڑ جاتا ہے. مومن کو اس حال میں پیدا کیا گیا کہ وہ فتنوں میں گرنے والا، بہت توبہ کرنے والا اور بھولنے والا ہوتا ہے. یعنی ادھر توبہ کرتے پھر بھول کے وہی کچھ کر بیٹھتا ہے، لیکن جب اسے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ بعض و نصیحت قبول کرتا ہے، اس کو ایکسپٹ کرتا ہے، اپنی غلطی کو ماننے والا ہوتا ہے.
پھر اسی طرح بخاری میں آتا ہے کہ مومن اپنے گناہوں کو ایسے محسوس کرتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوا، یعنی اس کا بوجھ اپنے اوپر محسوس کرتا ہے اپنے دل پر، اور ڈرتا ہے کہ کہیں اس کے اوپر نہ آ جائے. اور بدکار اپنے گناہوں کو مکھی کی طرح ہلکا سمجھتا ہے کہ وہ اس کے ناک کے پاس سے گزری اور اس نے اپنے ہاتھ سے ہی اس کو اڑا دیا، یعنی اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا کہ اس نے غلط کام کیا. لیکن مومن کی شان یہ ہے کہ وہ بار بار اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، بار بار پلٹتا ہے اور کہتا ہے، حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی گناہ کرتا ہے پھر کہتا ہے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے گناہ کیا اور اسے علم ہے کہ اس کا کوئی رب بھی ہے جو گناہ معاف کرتا ہے یا ان پر پکڑ بھی سکتا ہے، تو میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا. یعنی ایز لانگ ایز بندہ میری طرف واپس آتا ہے اور مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کو معاف کر دیتا ہوں. لیکن یہ ہے کہ انسان فوراً پلٹنے کی کوشش کرے، اس پر جمے نہیں، کیونکہ پھر بعض اوقات بھول بھی جاتا ہے انسان کو کہ میں نے کوئی غلطی کی تھی. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جب تم کوئی برائی کرو تو اسی وقت توبہ کرو، چھپی ہوئی برائی ہو تو چھپی ہوئی توبہ کرو، اور اگر اعلانیہ سب کے سامنے غلط کام کیا تو پھر سب کے سامنے ہی معافی مانگو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ میں دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتا ہوں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف ہو چکے تھے. اس کے باوجود یہ دراصل کیا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے بھی اگر دل پہ کوئی ایسی کیفیت آئے، جیسے آپ نے کہا کہ میرے دل پہ بھی غبار سا آ جاتا ہے تو میں پھر استغفار کرتا ہوں، تو اگر ہم کسی وقت اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں یا اس کے ذکر سے غافل ہو جاتے ہیں یا ہم کوئی ایسی بات کر لیتے ہیں تو اس میں بھی توبہ ہوتی ہے. پھر ہر مجلس میں توبہ، کہیں پر بھی انسان ہو، چاہے دین کی مجلس ہو دنیا کی ہو، دونوں میں ہی توبہ. اور ایسے لوگ اللہ کے محبوب بندے ہیں. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. اور ہر آدمی خطا کار ہے، اور بہترین خطا کار وہ ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں، اور اسی میں انسان کے لیے فلاح بھی ہے، اور پھر یہ کہ جنت میں داخلے کا ذریعہ بھی یہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسی ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. کہ توبہ کر لو، سچی توبہ، امید ہے کہ تمہارا رب تمہارے سے برائیاں دور کر دے گا اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں. دوسری صفت جو یہاں بتائی گئی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ سودا کرنے والوں کی، بزنس ڈیل کرنے والوں کی، وہ ہے العابدون، عبادت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. یعنی چونکہ اس سودے میں یہ کہ اللہ ہم نے اپنی جان تجھے دی، تو پھر کیا ہے، پھر اپنی نیند اور اپنا آرام اور وہ چیزیں چھوڑ کر اللہ کے حضور عبادت کرتے ہیں. اور اس میں عبادت میں سب سے اہم ترین چیز جو ہے وہ اپنے فرائض کی ادائیگی ہے، چاہے نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، کچھ بھی ہو، تو اس میں فرض کی ادائیگی. پھر فرض کی ادائیگی کے بعد نوافل کی بھی ادائیگی. اور ان لوگوں کی صفت قرآن مجید میں دوسری جگہ یہ بتائی گئی ہے، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وہ لوگ جنہیں اللہ کے ذکر، نماز قائم کرنے اور زکات دینے سے نہ تجارت غافل کرتی ہے نہ خرید و فروخت. یعنی تجارت ہے کہ انسان خود کو بزنس کرے، اور خرید و فروخت کیا، جسے انسان بازار میں جا کے کچھ اپنی ٹی خریدتا ہے. یعنی ان کا ٹائم ٹیبل نمازوں کے ارد گرد ہوتا ہے، نہ کہ سارا ٹائم ٹیبل بنا کے کہیں نہ کہیں نماز ادھر ادھر فٹ کر دے انسان. وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ جائیں گی، یعنی خوف کے مارے. اسود کہتے ہیں میں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کیا کرتے تھے، تو انہوں نے کہا آپ اپنے گھر کے کام کاج کرتے تھے، اپنے گھر والوں کی خدمت کرتے تھے، اور جب نماز کا وقت ہوتا تو سب کچھ چھوڑ کر نماز کے لیے چلے جاتے تھے. تو یہ ایک بہترین نمونہ ہے آپ کا ہمارے لیے کہ گھر میں گھر والوں کے ساتھ مل جل کر رہنا، جو بھی کام کاج ہے، جو بھی ذمہ داری ہے، لیکن جب نماز کا وقت آئے تو فوراً اللہ کے حضور حاضر ہونا. اور یہ حدیث بڑی خوبصورت ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جن جن باتوں سے میرا قرب حاصل کرتا ہے، میرے قریب ہوتا ہے، ان میں کوئی عبادت مجھے اس سے زیادہ محبوب نہیں جو میں نے اس پر فرض کی ہے. یعنی عام طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ شاید نوافل ادا کر کے ہم اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں، وہ بھی ہے، لیکن نوافل کے نسبت فرائض کی پابندی اور ان کو احسن طریقے سے ادا کرنا، یہ انسان کو سب سے زیادہ اللہ کے قریب کرتا ہے. جیسے نمازوں میں سب سے افضل نماز فرض نمازوں میں جو بتائی گئی ہے وہ جمعے کے دن کی فجر کی نماز ہے، نفل نمازوں میں سب سے افضل تہجد کی نماز ہے. تو اب آپ دیکھیے کہ ہم سب نماز پڑھتے ہیں، لیکن ان کے بھی آپس میں پھر درجات ہیں، کچھ اوقات دوسروں کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہوتے ہیں،
اور پھر فرمایا اور میرا بندہ فرض ادا کرنے کے بعد نفل عبادت ادا کر کے مجھ سے اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. تو نوافل دراصل اللہ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. ہم سب کا اندر سے دل تو یہ چاہتا ہے اللہ ہم سے محبت کرے, لیکن یہ اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ پہلے فرض کی ادائیگی اور اس کے بعد پھر ایکسٹرا بھی. عام حالات میں بھی آپ دیکھیں کہ اگر آپ کسی کو اپنے کام پر رکھتے ہیں, کسی جاب پر رکھتے ہیں, تو دو لوگوں کو آپ نے رکھا, ایک وہ ہے جو صرف ٹائم پورا کرتا ہے, تو 5 بجے آف آف, اور ایک وہ ہے جو ٹائم کی پرواہ نہیں کرتا, 5 ہے یا 5:30 ہے, ایکسٹرا بھی لگا جاتا ہے. تب ان دونوں کا آپ اگر کمپیرزن کریں تو کس کی طرف آپ کا دل کا رجحان ہوگا, کہ جو ایکسٹرا کر کے بھی خرازی اور کوئی احسان نہیں جتاتا. تو نفل اصل میں ہم سے اس کا مطالبہ نہیں کیا گیا کہ ہم ضرور پڑھیں, اور اگر ہم نہیں پڑھے تو ہم سے کوئی پوچھ نہیں ہے. لیکن جو اپنے دل کی خوشی سے پڑھتا ہے ایکسٹرا, نفل کا مطلب ہی ایکسٹرا ہے, جو ایکسٹرا ادا کرتا ہے, تو وہ دراصل اللہ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اللہ کے حضور کھڑے رہتے تھے کہ آپ کی پنڈلیوں پہ ورم آ جاتا تھا. جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ کے تو سب گناہ معاف ہیں, آپ کیوں اتنی تکلیف اٹھاتے ہیں, آپ نے فرمایا کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. تو یہ دراصل ہے کیا, یعنی کہ انسان کے اندر جو کہ اللہ نے مجھے اتنا کچھ دیا, جب اس کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ میرے پاس اتنی نعمتیں ہیں, تو پھر انسان کا دل چاہتا ہے کہ میں بھی کچھ کروں, میں کیا کروں کیا کروں یا رب جو تجھے خوش کر دے. تو پھر یہ ہے کہ اپنے فرائض کے بعد اپنی ایکسٹرا عبادت کی کوشش کرے انسان. پھر تیسری صفت جو بتائی گئی وہ ہے الحامدون, اللہ کی حمد کرنے والے, اللہ کی تعریف کرنے والے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف پسند ہے, کیونکہ وہ اس کا اہل ہے, وہ اس کا مستحق ہے. اب دیکھیں کہ ہمارے پاس کوئی بھی چیز جس کی بنا پر لوگ ہماری تعریف کریں وہ پرماننٹ نہیں ہے ہماری, اور نہ اپنی ہے. اگر کوئی کسی کی شکل و صورت پہ کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی ہے, اگر کوئی کسی کی ذہانت پر کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کی دی ہوئی ہے, کسی کی اولاد کی بھی تعریف کرتا ہے وہ بھی اللہ ہی کی دی ہوئی ہے, باقی بھی جو نعمتیں ہیں اصل میں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی ہے. لیکن یہ ہے کہ انسان اللہ کی ان نعمتوں کو جب مان جاتا ہے نا, تو تبھی اس کے دل سے پھر وہ چیز نکلتی ہے کہ واقعی میرا رب تعریف کے قابل ہے. اس کے لیے غور و فکر ضروری ہے, اور سب سے پہلے انسان کا اپنی ہی ذات پر غور و فکر ضروری ہے کہ اللہ نے مجھے کیا کیا نعمتیں دی ہیں مختلف اعضاء کی شکل میں, میری آنکھیں, میرے کان, میری زبان, میرے ہاتھ, میرے پاؤں, میرے جسم کے دل, زبان, ناک, بال, ایک ایک چیز کے اندر بے شمار فائدے ہیں ہمارے لیے, اور جس طریقے پر یہ سارے ایک دوسرے سے کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں اور جس طرح کام کر رہے ہیں ہمارا جسم. قرآن مجید میں آتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون, تمہارے اپنے جان کے اندر, جسم کے اندر نشانیاں موجود ہیں, کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ یعنی ان کو دیکھنا, ان پر غور و فکر کرنا انسان کو دراصل اللہ کا شکر گزار بناتا ہے. یعنی شکر انسان کے اندر تب آتا ہے جب انسان نعمت کو نعمت سمجھتا ہے, اس کو اللہ کا انعام سمجھتا ہے. ہم ڈیزرو نہیں کرتے یہ ساری چیزیں, اللہ جب چاہے جو چیز لے لے سو لے لے, لیکن جو اس نے ہمیں دی اس پر ہمارے لیے لازم ہے کہ پھر ہم اس کی تعریف کریں کہ اس نے ہمیں دیا اور اس کا شکر ادا کریں. تو آپ دیکھیے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ تو عارضی ہے, لیکن جو اللہ کا ہے وہ تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے. تو ہم جو ہوتی ہے یا شکر جو ہوتا ہے یہ صرف خوشحالی میں نہیں ہوتا, یہ تکلیف کی حالت میں بھی. بندہ مومن جو ہے وہ اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہوتا ہے. کسی نے بہت اچھی خوبصورت بات کی, کسی بزرگ کا قول ہے کہ جب میں دعا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ میری دعا قبول کر لیتا ہے اور مجھے وہ چیز دے دیتا ہے جو مجھے چاہیے ہوتی ہے, تو میں اس پر بھی خوش ہوتا ہوں, لیکن جب اللہ تعالیٰ مجھے کوئی چیز نہیں دیتا تو میں اس پر اور بھی زیادہ خوش ہوتا ہوں, کیونکہ پہلا میرا فیصلہ تھا, میری چاہت تھی, اور دوسرا اللہ کا فیصلہ تھا, اور اللہ کا فیصلہ میرے فیصلے سے زیادہ بہتر ہے. تو میرے حق میں اگر میں کوئی اپنے لیے چیز مانگ رہی ہوں, اپنی اولاد کے لیے مانگ رہی ہوں اور وہ نہیں مل رہی, تو اس میں ضرور کوئی خیر اور بھلائی کی بات ہے. اللہ کی رضا پہ جب کوئی راضی ہو جاتا ہے تو ایسا بندہ تنگ دستی اور پریشانی اور رنج اور غم اور راحت اور خوشی ہر حال میں پھر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا رہتا ہے, اور ہر تکلیف میں وہ اس کی ساتھ ہی نعمت کو یاد کرتا ہے. کیونکہ کوئی تکلیف ایسی نہیں زندگی میں کہ جس کے ساتھ ہمیں نعمتیں نہ ملی ہوں, یعنی اس کے علاوہ ہمارے پاس بے شمار نعمتیں ہوتی. تو تعریف صرف وہ کر سکتا ہے جو تکلیف کے وقت نعمت دیکھ سکتا ہو. اور سب سے پہلے لفظ جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سکھائے تھے وہ الحمدللہ ہی کے تھے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ان میں روح پھونکی
اور وہ روح ان کے سر تک پہنچی تو ان کو چھینک آئی اور کہا الحمدللہ رب العالمین. یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر یہ یعنی لفظ ایک طرح سے ڈال دیے. تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا ارحمک اللہ, اللہ تم پہ رحم فرمائے. اور قرآن مجید کا آغاز بھی کس سے ہوتا ہے؟ الحمدللہ سے. تو اسی لیے ہم نے یہ کیا کیا کہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ کیا کیا پڑھے اللہ کی تعریف ہے, تو ہم نے قرآن پاک کی کچھ حدیثوں میں سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون الفاظ ہیں تعریف کے, وہ ہم نے اس کارڈ کی شکل میں سارے اکٹھے کر دیے تاکہ انسان دن میں کم از کم یہ کسی وقت اگر سارے بیٹھ کے ایک دفعہ اچھی طرح پڑھے, چونکہ ان کے بے شمار فائدے بھی احادیث میں ساتھ ملتے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہوتا ہے جب بندہ ان الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے. ایک شخص جو شاعر تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میں نے شعر میں اپنے رب کی مدح کی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ بے شک تمہارا رب اس کو پسند کرتا ہے. اور آپ نے فرمایا کہ ہم سے بڑھ کر کوئی چیز اللہ کو زیادہ محبوب نہیں. یعنی اللہ تعالیٰ بندے سے اس وقت بہت راضی ہوتا ہے جب بندہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے, حمد کر رہا ہوتا ہے. اور قیامت کے دن افضل ترین بندے وہ ہوں گے جن کے بارے میں آتا ہے کہ افضل عباد اللہ یوم القیامت الحمادون. اللہ کے افضل ترین بندے قیامت کے دن وہ ہیں جو بہت زیادہ اللہ کی تعریف کرتے ہیں, ہر حال میں تعریف کرنے والے. اور سب سے افضل تعریف جو ہے وہ الحمدللہ کہنا ہے جو میزان کو بھر دیتا ہے. یعنی اللہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ اتنا اس کے بدلے میں عطا کرتا ہے. اور یہ بھی ساتھ یہ کہ الحمدللہ کثیرہ, اللہ کی تعریف بہت ہی زیادہ. اور خصوصاً جب نماز میں رکوع سے کھڑے ہوتے ہیں تو ایک شخص نے ربنا ولک الحمد کے آگے خود ہی اضافہ کر دیا محبت میں, حمدن کثیرم طیبن مبارکن فی. تو آپ نے فرمایا 30 سے زیادہ فرشتے اس کو اٹھانے کے لیے آئے تھے, یعنی اتنا زیادہ اللہ اس سے راضی ہوا. پھر اسی طرح سب سے پہلا کلمہ صبح اٹھتے ہی ہم کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر جاتے تھے تو رات کو آخری جو باتیں دعائیں پڑھتے ان میں بھی الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وکفانا وآوانا وکم ممن لا کافی له وکم ممن لا موی له. کتنے ہی ایسے ہیں جن کو کفایت کرنے والا کوئی نہیں, نہ ہی ان کا کوئی ٹھکانہ ہے. پھر اسی طرح سبح بحمد ربک بالعشی والابکار, صبح و شام خاص طور پر اللہ کی تعریف بیان کرنی چاہیے. پھر جو شخص ہر لقمے یا گھونٹ پر الحمدللہ کہتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتا ہے. ہم کہتے ہیں یا اللہ تو راضی ہو جا, یا اللہ تو راضی ہو جا. کھانا پینا تو سب کے ساتھ ہی ہے, تو کتنی دیر لگتی ہے کہ ایک دفعہ پینے کے بعد جب گلاس آپ نیچے کریں تو اتنی دیر میں الحمدللہ بھی کہہ سکتے ہیں. پینے کے دوران سانس تو لینا ہی ہوتا ہے, اور اسی لیے تین سانسوں کا بھی حکم ہے کہ انسان ٹھہر ٹھہر کے پیئے. پھر اسی طرح لباس پہنتے ہوئے الحمدللہ الذی کسانی ھذا, اللہ کا شکر جس نے مجھے یہ پہنایا. پھر اسی طرح کسی مصیبت سے زیادہ شخص کو دیکھ کر انسان الحمدللہ کہے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے اس سے بچا لیا. آفانی مم مبتلا کبھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تبدیلا. پھر اسی طرح اگر کوئی تکلیف دہ حالت ہو تو اس میں بھی الحمدللہ علی کل حال پڑھے, کہ ہر حال میں اللہ کا شکر, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کیا کرتے تھے. حتیٰ کہ جب کسی کا بچہ فوت ہوتا ہے تو اس وقت بھی انسان اگر الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے خاص طور پہ پوچھتے ہیں کہ جب تم نے میرے بندے کے بچے کی جان لی تو وہ کیا کہہ رہا تھا؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ وہ تیری تعریف کر رہا تھا, یعنی تجھ سے راضی تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے اس بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ جس کا نام بیت الحمد رکھو, یعنی ایسا گھر کہ جسے دیکھتے ہی سب اس کی تعریف کرنے لگے. پھر اسی طرح مومن کے یہ الفاظ دنیا سے جاتے ہوئے بھی ہوتے ہیں, آخری جو اس کے الفاظ ہوتے ہیں لا الہ الا اللہ کے علاوہ. حدیث میں آتا ہے کہ مومن کے ہر حال میں خیر ہے, اس کی جان اس کے دونوں پہلوؤں سے نکل رہی ہوتی ہے اس حال میں کہ وہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے, الحمدللہ کہہ رہا. اور یہ اسی وقت کہہ سکتا ہے نا انسان مرتے وقت بھی, جب زندگی میں اس کو عادت ہو جائے ہر حال میں الحمدللہ کہنے کی. اور پھر جنت میں جب داخل ہوں گے اہل ایمان تو اس وقت کیا کہیں گے؟ وقال الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. اللہ کی تعریف ہے ساری کی ساری کہ جس نے ہمیں یہ راستہ دکھایا, ہمارے بس میں نہیں تھا کہ ہم یہاں پہنچتے. اور پھر جب سب جنت میں پہنچ جائیں گے تو ان کی جو پکار ہوگی ودعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمدللہ. یعنی آغاز بھی الحمدللہ سے, اختتام بھی الحمدللہ سے.
تو یہ ان لوگوں کی صفت ہے جو اللہ سے سودا کر لیتے ہیں جنت کا، کہ اللہ تعالیٰ ہم اپنے اندر یہ صفات لائیں گے، آپ ہمارے لیے جنت لکھ دیجئے۔ چوتھی چیز جو بتائی گئی وہ السائحون، اس کے دو معنی کیے گئے ہیں، ایک ہے روزہ رکھنے والے اور ایک ہے سیاحت کرنے والے۔ سیاحت کا مطلب ہوتا ہے سیر و سیاحت، جیسے اچھے کاموں کے لیے سفر کرنا، طالب علم کے لیے سفر کرنا، یا اور غور و فکر کے لیے، یا کسی بیمار کی عادت کے لیے، یا کسی کی تعزیت کرنے کے لیے، تجارت کے لیے بھی عبادت ہے، وہ بھی انسان اگر حلال رزق کمانے کے لیے سفر کرتا ہے تو، یعنی کہ وہ اپنے گھر کا آرام چھوڑ کر نکلتے ہیں اور اچھے اچھے کاموں کے لیے سفر کرتے ہیں۔ دوسرا معنی اس کا جو ہے وہ روزہ رکھنے والے ہیں۔ روزہ جو ہے ایک بہترین عبادت ہے، اور جنت کا ایک دروازہ مخصوص کیا گیا ان لوگوں کے لیے جو کثرت سے روزے رکھیں، اور وہ ہے ریان، جس میں آخری روزہ دار جب داخل ہو جائے گا تو اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا، پھر اس سے کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا، کیونکہ اس جیسا کوئی اور عمل ہے نہیں۔ اور وہ امامہ کہتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا، میں نے عرض کیا مجھے ایسی چیز کا حکم دیجئے جو میں آپ سے حاصل کر لوں، آپ نے فرمایا روزہ رکھا کرو، کیونکہ اس جیسا کوئی عمل نہیں، یعنی آپ نے ان کو روزہ رکھنے کی تلقین کی۔ ظاہر نفلی روزے کی بات ہو رہی ہوگی وہاں۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اس کثرت سے روزے رکھے، انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت کے بعد، کہ نوٹ کیا جاتا تھا کہ کبھی دن کو ان کے گھر دھواں نہیں اٹھا تھا، اور اگر کبھی ایسا ہوتا تو کہتے ان کے گھر آج کوئی مہمان ہے اس وجہ سے یہ کچھ پک رہا ہے، ورنہ ہمیشہ وہ پھر روزے سے رہا کرتے تھے۔ تو انہوں نے پھر آ کر جب کافی عرصہ گزر گیا تو دوبارہ آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی برکت عطا کی ہے، یعنی روزے رکھنے کی، تو اب آپ ہمیں کوئی اور عمل بتا دیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ تم اللہ کے لیے سجدہ کیا کرو، کیونکہ جب تم اللہ کے لیے ایک سجدہ بھی کرو گے تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ تمہارا ایک درجہ بلند کر دے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ تو روزوں کے بعد یہ کہ پھر وہ نوافل۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا طریقہ بھی یہ تھا کہ کبھی مسلسل روزے رکھنا شروع کر دیتے تھے، یوں لگتا تھا کبھی نہیں چھوڑیں گے، اور کبھی مسلسل چھوڑے ہوئے بھی ہوتے تھے۔ اب دیکھیں آج کل جیسے ونٹر ہے اور دن چھوٹے ہیں، تو میں نے دیکھا کہ کئی لوگ یعنی کثرت سے روزے رکھ رہے ہیں۔ پھر اسی طرح آپ نے فرمایا جنت میں ایک ایسا بالا خانہ ہے جس کا اندر باہر سے اور باہر اندر سے نظر آتا ہے، جیسے آج کل گلاس کے ہوتے ہیں۔ پوچھا گیا کہ یہ کس کے لیے؟ آپ نے فرمایا یہ اس کے لیے جو لوگوں کو کھانا کھلائے، نرمی سے بات کرے اور تسلسل کے ساتھ روزے رکھے، نماز پڑھے جب لوگ سو رہے ہیں۔ اور افضل ترین روزہ صوم داؤدی کا قرار دیا گیا، جس میں ایک دن روزہ اور ایک دن نہ روزہ ہونا۔ پھر اسی طرح اگر ایسا نہیں کوئی کر سکتا تو ہفتے میں دو روزے یا پھر مہینے کے تین روزے، اور اس سے سینے کا کینہ دور ہوتا ہے، یعنی جو لوگوں کی باتیں تکلیف دیتی رہتی ہیں، ہرٹ کرتی رہتی ہیں، تو جب انسان یہ روزے رکھنا شروع کرتا ہے، یعنی 13, 14, 15 کا ہر مہینے کا، تو اس سے انسان کے اندر سے دل کی تنگی اور غصہ اور دوسروں کے لیے جو بیڈ فیلنگ کبھی پیدا ہو جاتی ہے۔ زندگی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ جاتی ہیں کب جاتے ہیں، تو آپ کے لیے بھولنا مشکل ہوتا ہے، تو وہ پھر انسان کو خود ہی تکلیف دیتا ہے۔ تو اس سے بہتر ہے کہ نکل ہی جائے ہمارے اندر سے وہ کانٹے۔ تو اس کا حل یہ بتایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتایا کہ سینے کے کینے سے مراد شیطانی گندگی ہے، یعنی وسوسوں کا علاج ہے۔ یعنی جن لوگوں کو بعض اوقات یہ تھا کہ بہت وسوسے آتے رہتے ہیں ادھر ادھر کے، تو اس کا پھر یہ ہے کہ سائحین جو ہے اللہ کی خاطر گھر سے نکلنے والے، اس میں حج اور عمرے کا سفر بھی آتا ہے، اس میں مسجد جانا بھی آتا ہے، علم کے لیے نکلنا بھی آتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے جو طلب علم کے کسی راستے پر چلے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دے گا۔ پھر اللہ کی خاطر کسی سے ملاقات کرنا، یہ بھی سائحین میں آتا ہے، اللہ کی محبت میں کسی سے ملاقات کے لیے جانا یا کسی کو وزٹ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی بیمار کی عیادت یا اپنے دینی بھائی سے اللہ کے لیے ملاقات کرنے جاتا ہے تو ایک پکارنے والا پکار کر کہتا ہے تم بھی پاک ہو اور تمہارا چلنا بھی پاک ہے اور تم نے جنت میں گھر بنا لیا۔ کیونکہ ظاہر ہے کہ مصروف زندگی میں سے وقت نکال کر کسی بیمار کو پوچھنے کے لیے جانا یا کسی کی خیر خبر رکھنا، اور آج کل آپ دیکھیں کہ جتنی جتنی سب کی مصروفیت بڑھتی جا رہی ہے اور مشینی زندگی بنتی جا رہی ہے، تو بہت سے لوگ بہت تنہائی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور دنوں نہ وہ کسی کے پاس جاتے ہیں نہ ان کے پاس کوئی ملنے کے لیے آتا ہے، اور یہ چیز پھر انسانوں کے اندر ایک مورائل ڈاؤن کرنے لگتی ہے، اور آئسولیشن کی یا اندر کی تنہائی کی جو فیلنگ ہے یہ انسان کے لیے تباہ کن ہے نفسیاتی اعتبار سے بھی۔ تو محض کسی کو کمپنی دینے کے لیے جانا صرف اللہ کی خاطر، کوئی اور غرض نہیں، یہ بھی اتنا بڑا کام بتایا گیا۔
اگلی صفات ایسے لوگوں کی کیا ہے؟ الراکعون الساجدون، رکوع کرنے والے اور سجدہ کرنے والے، مطلب کیا ہے؟ کثرت سے نماز پڑھنے والے، یعنی نوافل کی طرف اشارہ ہے. صحابہ کرام کی جو صفت قرآن مجید میں آتی ہے وہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، کہ وہ رکوع کرنے والے، سجدے کرنے والے اور اپنے رب کا فضل اور رضا ڈھونڈتے ہیں، یعنی ان کی غرض ان نمازوں سے کیا ہے؟ کہ ہمارا رب راضی ہو جائے، اور سجدوں کی کثرت سے ان کے چہروں پر نشان ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے سارے گناہ لا کر اسے کندھے پہ رکھ دیے جاتے ہیں، اور جب وہ رکوع کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، تو اس سے گرنے لگتے ہیں، وضو سے بھی گرتے ہیں پھر نماز سے بھی. اور جس کے سجدوں کی کثرت ہوگی وہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بھی اور جنت میں قرب بھی نصیب ہوگا. جیسے آپ نے فرمایا اپنے خادم سے کہ تم کچھ مانگو مجھ سے تو تمہیں ملے گا، تو اس نے کہا میں جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. تو نے کہا اچھا، اگر یہ چاہتے ہو تو پھر اس معاملے میں تم سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو. اگلی صفت جو بتائی گئی وہ ہے الامرون بالمعروف والناہون عن المنکر، نیکی کا حکم دینے والے، برائی سے روکنے والے، یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے. اور اس میں تمام چیزیں آ جاتی ہیں، فرائض کے بارے میں بتانا، نوافل کے بارے میں اور چیزوں کے بارے میں، اچھی نیکی کے کاموں کے. قرآن مجید میں بھی آتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، یعنی امت کا عمومی طور پر یہ کام ہے، لیکن یہ ہے کہ مومن مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے آتا ہے. سورۃ التوبہ میں ہی آتا ہے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر. اور پھر آخری جو بات بتائی گئی والحافظون لحدود اللہ، اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے. اللہ کی حدود کیا ہے؟ حلال حرام کی جو لمٹس ہیں، ہمیں لمٹس اور باؤنڈریز ہر چیز میں بتا دی گئی ہیں، جیسے شادی کے رشتے میں، یعنی کہ ان ریلیشن شپ کے اندر، یا کھانے پینے کے معاملے میں، یا لباس کے معاملے میں، یا اور چیزوں کے معاملے میں، ہر چیز جیسے گفتگو کے معاملے میں بھی لمٹس بتا دی گئی ہیں کہ کیا بات کرنی جائز ہے اور کیا کرنا جائز نہیں. اور اس کے بارے میں بڑی خوبصورت ایک حدیث آتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس کو جب ان کے ساتھ سواری پر بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے فرمایا کہ احفظ اللہ یحفظک، تم اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اور اللہ کی حفاظت سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی حدود کی حفاظت، یعنی اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کی تمہیں رخصت دی ہے، جہاں تک دی ہے، اسی لمٹ کے اندر تم رہو. اور پھر کیا ہے؟ وبشر المؤمنین، ایسے مومنوں کو خوشخبری دے دو. کس چیز کی خوشخبری؟ جنت کی خوشخبری، جس کا سودا انہوں نے اپنے رب سے کیا ہے کہ اگر وہ ان صفات کو اپنائیں گے تو انشاءاللہ ان کے لیے اللہ اپنے وعدے کو پورا کرے گا اور وہ جنت کی شکل میں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب. اگر آپ اسے کوئی کچھ کہنا چاہے، کچھ مزید ایڈ کرنا چاہے، کوئی بھی چیز، تو پلیز آپ کیجیے. And we should be happy about that. So we're khushi se kaam. Jab ibadat ho gayi, phir logon ko help karna ho gaya, serve karna ho gaya. We are meant to do that. لیکن شیطان ہمارے دل میں وسوسہ ڈالتا، فلاں تمہیں یوز کر رہا ہے، مس یوز کر رہا ہے، وہ ایب یوز کر رہا ہے، وہ فلاں یوز کر رہا ہے. مختلف طریقے ہوتے ہیں نا جس سے انسان کو خیر کے کام سے ہٹایا جاتا ہے. اور جو ہی اگر کوئی ہمیں یہ کہنا فلاں تمہیں یوز کر رہا ہے، اب یقین کریں اتنا نیگیٹو جملہ اور اتنا نفسیاتی اثر ہے اس میں، انسان کہتے ہیں اچھا، اور وہ کام نیکی کو چھوڑ کے بیٹھ جاتا ہے، فلاں بے وقوف بنا رہا ہے تمہیں. انسان ہمیشہ اپنی نیت صحیح رکھے، اگر کوئی یوز بھی کر رہا ہے تو وہ اس کی نیت کی خرابی اور اس کی بد اخلاقی، لیکن اگر انسان کی اپنی نیت درست ہے تو جتنی اس کی ہمت طاقت ہے جو اچھا کام کرنے کی اسے کر ڈالے. الحمدللہ کے بارے میں آئی تھنک حدیث ایک ہے کہ اگر کسی کو اللہ سے کوئی چیز ملتی ہے تو وہ اس کے واپس الحمدللہ کہتا تو اللہ کو زیادہ اچھی چیز دیتا جو اس سے ملی ہے. لئن شکرتم لأزیدنکم، جب ہمیں کوئی بھی چیز ملی تو ہم اس پہ الحمدللہ کہتے ہیں. تو یہ جو چیز ہے نا، یہ چھوٹی ہے مگر یہ جو لفظ نکلے ہیں نا منہ سے، یہ میزان میں بہت بھاری. یعنی دنیا میں کوئی چیز نعمت ہمیں ملتی ہے تو وہ تو ختم ہو جانے والی ہے، لیکن اس کے بدلے میں جو ہم نے الحمدللہ کہہ دیا وہ ہمارے لیے سیو ہو گیا. اور آپ دیکھیے کہ سورۃ الدہر کے شروع میں کیا آتا ہے، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، اور آگے آتا ہے اما شاکرا و اما کفورا، کہ خواہ شکر گزار بنے یا پھر ناشکرا بنے. یہی اصل میں ہمارا ٹیسٹ بھی یہی ہے، ہمارا اصل امتحان یہ ہے کہ ہمارا جو رویہ ہے دنیا میں وہ کیسے انسان کی طرح، شکر گزار کی طرح یا ناشکرے کی طرح.
اور واقعی شکر گزار ہونا جو ہے نا یہ آسان نہیں ہے، خصوصاً تکلیف کے وقت پر. پچھلے دنوں میں کسی درس پر تھی تو انہوں نے اپنا واقعہ بتایا، وہ بڑا ہی حیران کن ہے. سعودی عرب میں تھی وہ پہلے، پھر وہاں سے یہاں آئے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پر میرا بیٹا پیدا ہوا اور وہ فوت ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ جو ڈاکٹر نرس اور جو بھی کوئی وہاں پر عرب لوگ آئے وہ سب الحمدللہ کہیں. تو مجھے بڑا عجیب لگا کہ یہ کیا، میرا بیٹا فوت ہو گیا اور یہ سارے الحمدللہ کہہ رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ میں نے پھر اس پہ پوچھا کہ بھئی میرے اوپر یہ بات گزری اور آپ الحمدللہ کیوں کہہ رہے ہیں اس پر. پھر کہتے ہیں کسی نے مجھے یہ حدیث سنائی، کہتی اس وقت تو میرے ایسے آنسو آئے کہ اچھا کہ اس الحمدللہ کا بدلہ جنت میں بیت الحمد ہے. کہتی میں نے وہی دعا مانگی کہ اللہ مجھے اور بچہ دے اور اس کو بھی واپس لے تاکہ میں الحمدللہ کہوں اور تو مجھے جنت میں گھر دے. کہتی پھر میری دعا ایسے ہی قبول ہوئی، دوبارہ پریگننٹ ہوئی، بیٹا پیدا ہوا، پھر وہ فوت ہوا اور انہوں نے الحمدللہ کہا. میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں نے کہا کتنا بڑا حوصلہ ہے. اور کہتی ہے کہ واقعی جب میں نے کہہ دیا الحمدللہ تو مجھے قرار آ گیا. تو پہلے تو بچہ گیا تھا، ایک اور بھی گیا تھا. میں کہتی کہ مجھے وہ قرار آ گیا کہ میں نے اللہ کو راضی کر دیا. مجھے پہلے پتہ ہی نہیں تھا کہ غم کے موقع پر بھی اللہ کو کیسے راضی کرتے ہیں، کیا کہہ کے راضی کرتے ہیں. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے لیے اللہ تعالیٰ آسان کر دیتا ہے. اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ کوئی کچھ مہینوں کے لیے ٹریولنگ کرے یا ایک دن کے لیے کرے یا دن میں دو دفعہ کرے. اس میں جو کام بتایا گیا ہے نا اللہ کی خاطر، یعنی کسی کی عیادت بھی کرنے نکلے. ابھی میں جو ذکر کیا نا جن چند چیزوں کو، اس میں حدیث کے الفاظ میں آتا ہے کہ جیسے کوئی بیمار ہے اس کی عیادت کرنے کے لیے گئے. آج جو جمعے کا خطبہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا جو مسلح خان نے بتایا کہ وہ 73 ایئر کا شخص تھا اور اس نے 30 سال علم حاصل کیا. تو وہ بڑا فرسٹریٹ ہو رہا تھا کہ میرے علم سے کوئی فائدہ نہیں کسی کو پہنچ رہا. تو انہوں نے پوچھا کہ تم کرتے کیا ہو، تو انہوں نے کہا کہ میں رینڈملی ہاسپٹلز میں جاتا ہوں اور مریضوں کو دیکھتا ہوں اور اللہ نے مجھے بہت مال دیا ہے تو میں ان لوگوں کو کہتا ہوں کہ کسی کو ہیلپ چاہیے تو مجھے بتاؤ، تو میں ان کی مدد کر دیتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے ہم خواہش کرتے ہیں کہ ہمیں بھی توفیق ہو. اور کتنے لوگ ہیں جو اس کے لیے سٹرگل کرتے ہیں کہ ان کے پاس وقت ہو کہ کسی کی عادت کریں اور ان کے پاس مال ہو کہ وہ کسی کی مدد کریں. تو آلریڈی جو آپ کر رہے ہیں یہی تو اصل بات ہے، جو علم حاصل کیا اس پر عمل ہو رہا ہے. تو بعض اوقات جو چیزیں ہم کر رہے ہوتے ہیں نا ان کو ہم روٹین میں، یہ جو میں نے شروع میں کہا تھا نا، ہم روٹین میں کرنے لگتے ہیں تو پھر وہ ہمیں نیکی نہیں لگتے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید جو ہم کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن جس چیز کے پیچھے بھی ہماری نیت اچھی ہوگی، چاہے وہ کسی بیمار کو وزٹ کرنا ہے، چاہے کوئی بیمار نہ بھی ہو، اللہ کی خاطر، اللہ کی محبت میں کسی کی ملاقات کرنا ہے یا علم حاصل کرنا ہے یا سیکھنے جانا ہے یا سکھانے جانا ہے یا اور کوئی بھی نیکی کا کام ہے، حج ہے، عمرہ ہے، کسی غریب کی مدد ہے. اب حضرت ابوبکر اور عمر کیا کرتے تھے، وہ خلیفہ بننے کے باوجود وہ جا کے اس کی جھاڑو لگا کے صبح صبح آ جاتے ہیں جھونپڑی میں بڑھیا کی اور اس کی بکری کا دودھ دو کے آ جاتے ہیں، اور حضرت عمر پیچھے پیچھے جاتے ہیں کہ میں دیکھوں کہ یہ کرتے کیا ہیں، کہاں وہ پہنچے ہوئے ہیں اور کتنے بڑے بڑے انہوں نے کام کیے. لیکن نیکی کا یہ موقع کہ جس جو صرف اللہ کے لیے نا، وہ نہ بھی نہ اس کو تو پتہ نہیں یہ کون آیا، یہ خلیفہ وقت آ رہا ہے یا کون شخصیت آ رہی ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار میں رہنے کا موقع ملا، اور نہ انہوں نے بتایا میں کون ہوں. ایک اور بڑا دلچسپ واقعہ اسی طرح کہ حضرت ابوبکر سے خاتون اسی طرح کسی کام کے سلسلے ملی، تو پوچھتے تھے تم کون ہو، تو بتایا میں قریش میں سے، چکا کون سے قبیلے، سوال پہ سوال حضرت ابوبکر نے یہ نہیں بتایا میں کون ہوں، یعنی he didn't want to tell about himself. تو یہ ہے اللہ کی خاطر کام کرنے والے، ان کو اس بات کا شوق نہیں کہ ہمیں کوئی ریکگنائز کرے، ہماری کوئی پہچان ہو، انہیں کام سے غرض ہے. یہ بھی اللہ کے رستے میں نکلنا چاہے کسی بڑھیا کی جا کے مدد کر کے آئے انسان. کتنے بوڑھے ایسے ہیں جو بےچارے اکیلے تنہا زندگی بسر کر رہے ہیں، کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں ہے. چلے دوسروں کے بوڑھوں کو چھوڑیں، اگر ہمارے گھر میں کوئی نانی دادی امی ساس یا کوئی بھی ہمیں سنبھالنی پڑے تو بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری تو جانی عذاب میں آ گئی، سارے لوگ آزاد پھر رہے ہیں اور ہم پھنس گئے ہیں ان کے ساتھ. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ایک جذبہ ہو تو اس کو بھی انسان اپنے لیے سعادت سمجھتا ہے کہ اللہ نے یہ میرے حصے میں ڈالا. اوکے، جزاکم اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم.